आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। हाज़रीन मजलिस और तमामी सुनने वाले हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज जनवरी के इस ठंडे और कड़ाके के सर्दी में जो है आप तमामी हज़रात का जो दूर दराज से तशरीफ़ लाए हैं सबका तहे दिल से खैर मकदम है, और तमाम साथियों का जो सुनते हैं उन तमाम लोगों का भी वेलकम है कि आज हम लोग छठी शरीफ ख्वाजा अजमरी रहमतुल्लाह अलैह का भी मना रहे हैं। 813वां उर्स मुबारक का मौका भी है, और हम लोगों के पीर और मुर्शिद सरकार में मेहंदी शाह अफजल रहमतुल्लाह अलैह के माहाना मजलिस में हम लोग आज बैठे हुए हैं। आज दोनों फैज़ व बरक़ात से हम लोग मालामाल होंगे इंशाअल्लाह ताला। और बिलखुसूस आज की मजलिस में हम जो है तजिया नामा भी पेश करेंगे। तजिया नामा का मतलब ये हुआ कि किसी ख़ास मौजू पर जब हम लोग लंबे वक्त तक किसी चीज़ पर तबसरा करते हैं तो उसका एक तजिया नामा हम लोग तैयार करते हैं। तो तजिया नामा तो हम लोग पहले हफ्ते में तैयार करते थे, लेकिन वक्त की थोड़ी किल्लत होने लगी और मोहलत कम मिलने की वजह से 15 दिन हुआ, फिर 20-20 दिन में होने लगा। अब ऐसा वक्त आ गया कि अब हम लोग तजिया नामा पेश करते हैं तो तकरीबन अगले 6 तारीख से पिछला 6 तारीख से अगला 6 तारीख आ जाता है, यानी तकरीबन 1 महीना हो जाता है। तो हम समझते हैं कि इसमें भी कोई बुराई नहीं है। अगर 1 महीना में भी एक तजिया नामा पेश हो तो इसमें कोई ऐब की बात नहीं है, क्योंकि होता क्या है कि तजिया नामा में बहुत से लोग उसमें अपने अपने ख़यालात का इजहार करते हैं। कादरिया, चिश्तिया, नक्शबंदिया, सहरवर्दिया, मुजीबिया, फिरदौसिया, हर सिलसिले के लोग किसी एक टॉपिक पर अपनी गुफ्तगू तहरीरी सूरत में या वॉइस की सूरत में जब भेजते हैं तो उसका एक बेहतरीन कलेक्शन हम लोग तैयार करके एक रिसर्चिंग प्रोग्राम घंटों का कंप्लीट बनाते हैं। वही हम लोगों का जो होता है एक तजिया नामा वाला बनता है, और एक उसमें टॉपिक होता है, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक, और ऐसा टॉपिक होता है जिसको हम लोग और आप लोग कहिए कि ज़्यादा हम लोगों का फेवरेट होता है। जैसे आज का टॉपिक है खिलाफत। आप जानते ही हैं खिलाफत के बारे में, तमाम झगड़े खिलाफत के, तमाम बातें खिलाफत पर आके अटक जाती है। दीनी खिलाफत, दुनियावी खिलाफत, ज़ाहिरी खिलाफत, बातिन खिलाफत। तो आज जो हम लोग तजियानामा पढ़ेंगे वो खिलाफत के टॉपिक पर पढ़ेंगे इंशाअल्लाह ताला, ठीक है ना। और एक ख़ास बात आज के अदारिये में हमको ये कहना है कि जब हम कोई तजियानामा पेश करते हैं तो उसको हमने महसूस किया 2-3 सेशन में कि चूँकि इतना लंबा कलेक्शन हो जाता है, लगता है कि जल्दी जल्दी इसको ख़त्म करें, और सब भाइयों की बात उसमें आनी चाहिए। सब लोग जितने भी स्कॉलर हजरात अपने तहरीर भेजते हैं दूर दराज से, हिंदुस्तान से, पाकिस्तान से या फिर गैर मुल्कों से, दूर दराज के खानका के जो माने महक़्क़िक़ लोग हैं वो सब भेजते हैं। तो हम चाहते हैं कि किसी का नहीं छूटे, सबका पेश हो। तो जब सबका पेश करने की हड़बड़ी होती है तो नतीजा ये होता है कि मकाला बहुत लंबा हो जाता है। मकाला निगार हमारे अभी बैठे हुए हैं, तहरीर निगार अमीर अफजली साहब सल्लमहु, ये मकाला नगार है, और इनका काम है रिसर्च करना और तमाम डॉक्यूमेंट्स को रेडी करके एक तबसरा लिखना और सबका तलखीस करना, मतलब सबका मग़ज़ निकालने का काम इनका होता है, ठीक है। तो 1 महीना में जितना डिस्कशन हुआ सबका मग़ज़ निकाल करके एक तहरीरी और तबसरा के सूरत में तैयार करते हैं। तो हम चाहते हैं कि कोई छूटे नहीं, समझ गए कि नहीं। तो हमने देखा एक दो सेशन में कि बड़ा लंबा हो रहा है, तो हमने आज से ये फैसला किया है कि रिकॉर्डिंग उसकी आप कर लीजिए, 1 घंटा लगे या 2 घंटा लगे कर लीजिए, लेकिन हर मुहक्किक का अलग अलग बयानात को अलग अलग ऑडियो क्लिप में डालिए। बता रहे समझ में? हाँ, उस मौजू पर कोई आदमी जो कह रहा है उसका नाम उसमें साफ लिखिए स्क्रीन पर कि फ़लाँ बुजुर्ग ने ये बात कही है और फ़लाँ शख्स ने पाकिस्तान के हैं या हिंदुस्तान के हैं, फ़लाँ नाम, पूरा नाम उनका लिखिए और उनका पता लिखिए, उनका घराना लिखिए, चिश्तिया, वारसिया जो भी हैं,
پیر ہیں کہ صرف صوفی ہیں کہ اسٹوڈنٹ، سب لکھیے، پورا ان کا نام آنا چاہیے. اور ہر تحریر کو جب اس طرح سے آپ شائع کیجئے گا تو ان کو بھی حوصلہ ہوگا کہ نہیں صاحب، مرکز افضلیہ میں تو جو ہے ہمارا اتنا جو ہے مطلب کہیے کہ ویلو ہے کہ ہمارے نام کے ساتھ الگ آڈیو کلپ میں یہ بات آیا ہے. تو آڈیو کلپ بھی ہمارا چھوٹا ہو جائے گا، نہیں ہو جائے گا. ہر آدمی کا اگر ہم الگ الگ کر دیں تو 10-10 منٹ کا ہر اسکالر کا بنتا ہے. تو ایک تجزیہ نامہ کو اگر ہم 10 بھاگ میں بانٹ دیں یا 15 بھاگ میں بانٹ دیں تو کیا حرج ہے؟ ٹاپک تو ہمارا وہی رہے گا، لیکن ٹاپک کا کچھ ہم عنوان بھی چینج کر سکتے ہیں. جو شخص اس ٹاپک پر جس حوالے سے زیادہ بات کریں گے اسی عنوان سے ان کا آڈیو کلپ ہم ریڈی کریں گے، ہے نا. تو اس طرح سے ایک بہت اچھا میٹیریل آپ کا تیار ہوگا، اور یہ جو ہے بہت دوسروں تک پہنچنے میں اور سننے میں بھی فائدہ ہوتا ہے. پہلی بات کیا ہے کہ اگر سب کو اکٹھے ہم لوگ جب بیان کرتے ہیں تو ایک تو بہت بورنگ ہو جاتا ہے. 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹہ کے کس سبجیکٹ پر سننے والا بھی بور ہو رہا ہے، اور سمجھنے میں دماغ آدمی کا جو ہے یہ تھوڑا سا یہ ہو جاتا ہے. اور سب سے جو خرابی ہم کو محسوس ہوا وہ یہ ہوا کہ ان کی بات کو صرف ہم پڑھ دیتے ہیں جلد بازی میں، ہم اپنا کوئی تبصرہ اس پر زیادہ نہیں کر پاتے. اب ایسے کیا ہے کہ اپنا تبصرہ جب ہم رکھیں گے تو ان کا عنوان بڑھے گا، اور پھر ہم اپنے طرف سے زیادہ بات رکھ سکیں گے اپنے پیر و مرشد کی طرف سے. تو ہم کو لگتا ہے کہ یہ چیز ہو جانا چاہیے، ہے نا. تو انشاءاللہ آج سے ہم لوگ اس میں کوشش کریں گے کہ اس طرح سے آج ہم لوگ تجزیہ نامہ پیش کریں، اور خلافت کے موضوع پر آج گفتگو انشاءاللہ ہم لوگ کریں گے. 1 سے 1.5 گھنٹہ یا 2 گھنٹہ اس پر گفتگو چلے گی، ہے نا. وقت نکال کر کے اس کو ہم لوگ سنیں گے، سمجھیں گے، اور اپنے پرمپرا کے مطابق جناب مستقیم وارثی صاحب سے نعت و منقبت بھی سنیں گے بیچ بیچ میں وقفہ لے کر کے. اس کے علاوہ اگر وقت بچ گیا تو پھر دوسری چیزوں پر بھی ہم لوگ آج کچھ اور روشنی ڈالیں گے انشاءاللہ. اس لیے کہ دیکھیے، اس مجلس کو کرنے کا جو اصل مقصد ہے وہ کیا ہے، ہر بار ہم لوگ کو یاد دلانا پڑتا. وہ یہی ہے کہ ہم لوگ اپنے سبق کو چھوڑے نہیں، ہم لوگ اپنے سبق کو چھوڑنا نہیں ہے، اور جو سلسلہ جو چل رہا ہے ہم لوگ کا وہ منقطع نہیں ہو، ہے نا. کہیں پر اگر یہ سلسلہ منقطع ہو گیا ہے تو ہم لوگوں کو یہ نہیں کرنا ہے. کہیں بھی اگر یہ منقطع ہو گیا تو ہونے دیجیے. ہم لوگوں کو ماہواری پروگرام کو بھی منقطع نہیں ہونے دینا ہے، اور سالانہ پروگرام کو بھی منقطع نہیں ہونے دینا ہے، پہلی بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کو اور زیادہ سے زیادہ دلچسپ اور زیادہ سے زیادہ فائدہ مند بنانا ہے. ہم لوگ بیٹھنے والے مجلس میں 5 آدمی ہوں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن مجلس پختہ اور مضبوط ہو، ہے کہ نہیں، تعلیم سے بھرا ہوا ہو، اور اس میں جو ہے زیادہ سے زیادہ تحقیقی موضوع پر گفتگو ہو، علم و ادب میں اضافہ ہو. اس کے علاوہ جو ہم لوگوں کا ذکر اذکار ہے 17-18 ذکر اذکار، اس کا بھی ریویژن ہو جانا چاہیے کہ نہیں ہو جانا چاہیے، ہے کہ نہیں. اس کے علاوہ جب آپ بیٹھتے ہیں ہم لوگ رات میں، تو رات میں بیٹھنے کا ایک الگ ثواب ریاضت کا لکھا جاتا ہے، یہ تو آپ جانتے ہی ہیں، ہے کہ نہیں. کیونکہ جب ہم لوگ اکٹھے ہو کر کے 10 آدمی بیٹھ کے اللہ کا ذکر اور فکر کرتے ہیں تو بعض حدیثوں میں آیا ہے کہ رحمت کے فرشتے ڈھانپ لیتے ہیں اس کو، رحمت کے فرشتے سایہ کرتے ہیں اس کو چاروں طرف سے. اور وہ لوگ بھی سفارش اور دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ یہ لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان لوگوں کی مرادوں کو پورا کر دے، اور ان لوگوں کی کوششوں کو کامیاب ہونے میں مدد فرما. یہ بات حدیثوں کے حوالے سے ہم بول رہے ہیں، اپنے طرف سے نہیں، ہے نا. تو اس چیز کی اہمیت کو سمجھنا ہے. ٹھنڈا گرمی برسات تو آتا رہتا ہے، کیا کیجیے گا، تھوڑا سا دقت تو ہے، لیکن ہم لوگوں کی یہ پونجی ہے، ہم لوگوں کی یہ پونجی ہے، اس کو برقرار رکھیے، اور اپنے حساب سے اس کو پائے تکمیل کو پہنچانا ہے. تو یہی آج کا ہم لوگ کا جو ہے اداریہ ہے. اداریہ کے صورت میں ہم نے آپ کے سامنے پیش کیا کہ ہم آج تجزیہ نامہ کی تھوڑی سی شکل و صورت تبدیل کریں گے، اور اس کا جو پیٹرن ہے چینج کریں گے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس میں کچھ سدھار پیدا کریں گے، ہے نا. اس کے علاوہ ہم چاہتے ہیں کہ آج کے موضوع میں، آج کے وقت میں دادا حضور کی کتابوں کا بھی کچھ تحفہ پیش کیا جائے، ہے کہ نہیں. وقت نکال کر کے یاد دلا کر کے ہم کو وہ بھی موقع دیجیے، ہے نا، تاکہ ہم اس کو بھی تھوڑا تھوڑا آگے بڑھائیں، ہے کہ نہیں. چلیے انہی نیک خواہشات کے ساتھ آج کے اداریے کو ہم پائے تکمیل کو پہنچاتے ہیں.
وما علینا الا البلاغ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین حق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔